جميع من موجود. يا حسين ہندوستان کی مشہور و مقبول شخصیت سہیل آفندی صاحب کے صاحبزادے اور جناب نجم آفندی صاحب کے پوتے. تو میں سب سے پہلے علامہ اصغر آفندی صاحب جو محتاج تعارف نہیں ہے ساتھ بیٹھے ہیں راکین ہیں انجمن اصغریہ جو یہاں اس پروگرام کو آرگنائز کرتی آئی ہے مسلسل 30 سالوں سے. تو میں سب سے پہلے سوال کروں گا انجمن اصغریہ کے صاحب بیاض جناب امتیاز صاحب، یہ بتائیں کہ اس پروگرام کو میرے جانکاری کے مطابق کافی لمبے عرصے سے آرگنائز کیا جاتا ہے، تو ظاہر آپ کر رہے ہیں اس کو شرف آرگنائز کرنے میں جو ابتدائی دور تھا اس میں کیا مشکلیں آئیں کیا اس طرح کی شہر کی کتنی انجمنیں یہاں شرکت کر تقریباً ساری انجمنیں آتی ہیں کیونکہ الگ دن پہ آتا ہے انجمن اصغریہ کے ایک اہم رکن ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب علی رضا صاحب، آپ بتائیں کہ یہ جو آپ شبہ دار آرگنائز کر رہے ہیں اس سے یعنی دینی اور سماجی کیا خدمات آپ انجام دیتے ہیں؟ دیکھیے جیسے کہ امتیاز صاحب نے بتایا کہ انجمن اصغریہ کو جو ہم نے فارم کیا تھا اس کا مقصد تھا آزاداری، فروغ آزاداری، تبلیغی آزاداری، اور اس پروگرام کو بھی قائم کرنے کا مین مقصد ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اور امام حسن مصطفیٰ کی جو شہادت کی تاریخ ہے اس کو ایک مخصوصی انداز میں آزاداری کر کے منایا جائے، اور جس میں ممبئی کی جتنی بھی انجمن ہیں وہ شرکت کریں اور اس پروگرام میں وہ سب اپنا قصہ پیش کریں شہزادی مونین کی بارگاہ میں، اور یہی مقصد ہے اس پروگرام کو قائم کرنے کا. ہماری جانکاری میں آپ کے جو دینی اور سماجی خدمات بہت سارے ہیں، کچھ اہم واقعات اپنی زندگی کے بتائیں کہ خدمات میں بہت سارے میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اتفاقی بات ہے کیونکہ میرے ساتھ ہو گیا ہے تو ارادتاً میں نے کبھی کیا نہیں. 2000 سے آج کے سال 19 سال گزر گئے، میرا ایک مشغلہ رہا ہمیشہ سے خود اپنے مذہب پر تنقید کر کے جواب دیتا. اس کا فائدہ یہ ہوا کہ اکثر لوگ جب کوئی اعتراض کرتے ہیں موجود رہتا ہے، لیکن میں نے اپنے مذہب پر اپنے اپنے اعتراض پر
معاش پر تلفظ کرنے کی نگاہ اور اس کے جوابات الحمدللہ قرآن حدیث والے معصوم تاریخی واقعات اور اپنے کی روشنی میں آئے گی. اس کا فائدہ یہ ہوا شاہد رضی صاحب کہ 2000 سے لے کر 2019 19 سال گزرے گئے اس کام میں کہ بہت سے ایسے لوگ جو حقیقت سے واقف تھے بلکہ دشمن کی نگاہ سے تھے تو الحمدللہ آج اس میں سے 21 افراد الحمدللہ وہ کچھ سمجھ کے آگے بڑھے. یہ ہے خدمات میں انجام دیتے رہتا ہوں. پھر اگر ہمارے مذہب میں جیسے کہ یہ خاص ہمارے جس کو ماتم ہے ووٹ کا ماتم, اس پر تقریباً ہمارے یہ اپنے ہی لوگوں کے اعتراض نہیں تھے بلکہ علم کے اضافے کے لیے سوال کرتے ہیں, تو ان 21 سوالات کے جوابات میں نے قرآن سے نہج البلاغہ سے اور تاریخی واقعات سے میں قائم کیے. اس کا ایک طریقے ہونے کا فلاسفی ہے جو نیٹ پر یوٹیوب پر بھی آ چکا ہے. الحمدللہ کامیابی ملی, بزرگوں کی دعائیں لگی ہیں اور انڈیا پاکستان کے کئی علماء نے دعائیں دی ہیں. یہ میں نے یہ ویسے تو وراثت میں آپ کو علم ملا ہوا ہے کہنے کی بات نہیں ہے, لیکن میں جاننا چاہوں گا کہ یہ جو آپ کتابیں لکھنے آ رہے ہیں یہ خاص بجے رہی ہے یا وراثت میں ملے علم کی بنا پہ آپ ہو رہے ہیں؟ اس کی حقیقت بیان کر دوں آپ اور بہت سارے لوگ واقف ہیں. ایک تو یہ تھا کہ جو کچھ معلومات میں نے کی ہیں مذہبی معلومات, یہ تو کالج کے زمانے سے بڑا شوق رہا ہے, ضرور رہا ہے. جیسے کہ زمانہ تھا میرا کالج کا بات رہا, ہمارے گھر جب میں ساجد صاحب ملاقات کے لیے آئے تو ہماری صاحب سے ملنے کے لیے صاحب کی جانب بنائے قوم جماعت. اس وقت جب میرا تعارف ہوا تو میں نے جو سوالات کیے مذہب کا, انہوں نے یہ جملہ کہا تھا کہ سہیل صاحب آپ کے بچے میں ذاتی ذوق اور شوق ہے اور بڑا صحت مند سوالات کی طرح وہ بھی انسپریشن تھا میرے لیے ہمارے. لیکن جہاں تک کتابت کی بات تو سب سے پہلے میرا کوئی استاد نہیں, ہاں میرے والد محبوب میں نے گانے ادب طے کیا اور جو کچھ بھی حاصل کیا انہیں سے کیا, باقی خود کی تحقیق رہی ہے تو میں نے محنت کی ہے. اور یہ طریقہ جو امام نے ہمیں بتایا ہے ہمیشہ وہیں سے حاصل کرتا ہوں. امام کا ارشاد ہے پینے کسی مسئلے میں اگر تم گر جاؤ مشکل میں آ جاؤ تو قبلہ رخ ہو کر ہم سے کلام کرنا, 24 گھنٹے میں تمہیں جواب ملے. یہ ہر مومن کے لیے ہے, ہم نے بھی کوشش کی تو کئی مسئلے یوں ہی حل ہوئے. اب رہی بات یہ کتابت کی تو ایسا باقاعدہ ارادہ تو میں نے کبھی کیا ہی نہیں تھا. اتفاق تھا کہ میں سعودی میں جاب پہ گیا تھا, وہاں مومنین نے اہتمام کیا, انہوں نے یہ دیکھا کہ میں علمی گفتگو کرتا ہوں تو ان لوگوں نے خواہش کی کہ آپ عمر پہ آ جائیں. اس میں سب سے زیادہ جو ہمت ہوتا ہی رہی جو ناصر بھائی کی. اس کے بعد یہ سلسلہ چلا جب میں حیدرآباد لوٹا جاب وہ میں نے واقف ہو چکے تھے. اب اس کے بعد یہ سلسلہ رہا, مجھے دعوت نامے آتے گئے کہ میں حیدرآباد سے باہر یہاں تک آیا ہوں, موقع میڈیا بھی جانا ہوا دعوت کے سلسلے میں. تو 2006 کے بعد میں نے باقاعدہ اس طرح تو جو اس کا جو کچھ میں خدمات کر سکتا ہوں اور اس کا ایک ہی مقصد میری خدا ہے کہ کچھ لوگ یہ خاتم رکھے گا, کوئی اور مقصد نہیں ہے کہ جب ہم مر کر اس بارگاہ میں جائیں تو اس بارگاہ سے ہمیں اچھا. علامہ صاحب آپ ایک بہترین خطیب کے ساتھ ساتھ ایک بہترین شاعر ہیں, میں چاہوں گا کہ میں غالب آپ کی زندگی کا سب سے خوبصورت شعر ہو یہ شاعری میں نے وہ پڑھا ہے. لیکن کیوں جب آپ نے کہا ہے تو میرے والد کو چار سے چلا دیتے وہ فرما دیتے کہ شبیر لٹاتے نہ آگے اپنا گلستان, شبیر لٹاتے نہ آگے اپنا گلستان, توحید کا ایک پھول بھی دنیا میں نہ کھلتا, اسلام کا کیا ذکر ہے نادان مسلمان, اسلام کی تربت کو اجاگر بھی نہ ملتی. ہمارے چینل کے طرف سے آپ میں یہ کہوں گا کہ
اداکاری جس پہ میرا سب مضبوط ہے مگر قرآن اور حدیث کی روشنی میں یہ عجب رسالت ہے اور اہم عبادت ہے. اور خاص بات اس کی یہ ہے کہ جب مومن آزاداری کے لیے نکلتا ہے تو ایک مکمل انسان بن کے نکلتا ہے. ازا کا لباس نہیں بلکہ اس کا انسانیت کا یونیفارم ہوتا ہے, کیونکہ اس درس سے انسانیت کا سبق ملا ہے اور کائنات میں پوری تاریخ عالم کو صرف تاریخ اسلام نہیں پوری تاریخ عالم جو قربانی امام حسین نے کی ہے اس سے بڑی کوئی نہیں ہے. ایک دو میں اخباری تاریخ کی دنیا میں تاریخ چاہتا ہوں آپ کو کہ لینن جس نے جو ہے رشیا میں انقلاب لایا جب اس نے کربلا پڑی اس کا بڑا ایک بہترین جملہ ہے کہ مسلمانوں نے غلطی کی کہ حسین کو اسلام کا رہبر بنا, بلکہ کہنا یہ چاہیے تھا کہ حسین یہ انسانیت ہے. یہ لوگوں نے جب کربلا کو دیکھا یا اپنے اپنے ساتھیوں سے دیکھا تو بہت کچھ سبق بھی لیے ہیں. خود ہم ہندوستان میں رہتے ہوئے فخر اس بات پر کرتے ہیں کہ مہاتما گاندھی نے وہ سبق لیا مولا حسین جس کو انہوں نے کہا جو ان کا پرنسپل تھا آزادی کی جنگ جو انہوں نے لڑی ہے وہ پرنسپل تھا نان وائلنس یعنی کہ اہنسا, اور ان کا اقرار ہے کہ یہ سبق میں نے حضرت حسین سے سیکھا. تم سب کے میرے دل پہ ہے لکھے آؤ, اپنے ماں باپ کو اس پاک سفر میں لاؤ, اپنے بچوں